أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله درود تاج انتہائی محبت بھرا انداز بنڈلز آف نالج کے محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک عاشق مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم سے کسی نے پوچھا کہ تم عشق میں بڑی آہیں بھرتے ہو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سن کر تمہارے چہرے پر رونق آ جاتی ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر سن کر تمہارا چہرہ کھل اٹھتا ہے، ذرا یہ تو بتاؤ کہ جس سے تم محبت کرتے ہو وہ ہیں کیسے؟ کہنے لگا، میرے محبوب کے بارے میں پوچھتے ہو؟ صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم. کہنے لگا، کرتے کیا ہیں؟ دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. آپ کے محبوب کا نام کہاں ہے؟ اسماء مکتوب مرفوع مشفوع منقوش فی اللوح والقلم. وہ کہاں کے سردار ہیں؟ عاشق نے کہا، سید العرب والعجم. ان کا جسم مبارک کیسا ہے؟ عاشق کہنے لگا، جسم مقدس و معطر و منور فی البیت والحرم. جسم ایسا پیارا تو چہرہ کیسا ہے؟ کہنے لگا، شمس الدحا بدر الدجا صدر العلا نور الہدا کہف الورا مصباح الظلم. عادتیں کیسی ہیں؟ جمیل الشین. وہ کرتے کیا ہیں؟ شفیع الامم. ان کے پاس ہے کیا؟ وہ دیتے کیا ہیں؟ صاحب جود و الکرم. اتنی شان والے، اتنی عظمت والے، ان کی حفاظت کون کرتا ہے؟ واللہ عاصمہ. ان کی خادم کون ہے؟ جبریل الخادمہ. ان کی سواری کون سی ہے؟ البراق المرتبہ. وہ سفر کہاں کا کرتے ہیں؟ تو عاشق کہنے لگا، المعراج سفرا. تو عاشق سے پوچھا کہ کہاں تک کا سفر کرتے ہیں؟ تو عاشق نے جواب دیا، سدرۃ المنتہا مقامہ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوبہ ومقصودہ والمقصودہ موجودہ. وہ کہاں کے سردار ہیں اور کن کے سردار ہیں؟ تو عاشق نے جواب دیا، سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغربین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج الصادقین مصباح المقربین. مالداروں اور امیروں سے ہی محبت کرتے ہیں یا غریبوں کا بھی خیال کرتے ہیں؟ عاشق کہتا ہے، کیسی بات کرتے ہو؟ میرا محبوب تو محبوب الفقراء والغرباء والمساقین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین. تمہیں کیا ملے گا؟ وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین. یہ دنیا والے ہی محبت کرتے ہیں یا کوئی اور بھی؟ محبوب رب المشرقین والمغربین. ان کی اولاد کیسی ہیں؟ جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین. اتنی عظمتوں والا تیرا محبوب، ان کا نام تو بتا دو، ان کا نام کیا ہے؟ ابی القاسم محمد ابن عبداللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمال. اے عاشق، ان کے نور جمال میں گم ہو جاؤ، ایسا نور کہ جسے دیکھتے ہی حسان بن ثابت بول اٹھے، واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلت النساء خلقت مبرأ من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. اور حضرت شیخ سعدی سہروردی رحمت اللہ تعالی علیہ عرض گزار ہوئے، بلغ العلا بکمال ہی کشفت دجا بجمال ہی حسنت جمیع و خصال ہی. تو غیب سے آواز آئی کہ اے سعدی، لکھو صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ.
नजरीन कराम बंडल्स ऑफ नॉलेज की पूरी टीम की जानिब से आप तमाम दोस्तों को जश्न ईद मिलादुन्नबी की ये बहुत सारी खुशियाँ मुबारक हो। अल्लाह पाक हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद के सदके आप तमाम दोस्तों के घरों को शादो आबाद रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना मत भूलिएगा। और नए देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल बंडल्स ऑफ नॉलेज को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी, जिन्हें सुन के दिल शाद होता रहेगा। खुदा अहले मोहब्बत को आबाद रखे, मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा, मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। सरकार की आमद मरहबा।